تو ایمان کے چھ ارکان ہیں، ان میں سے پہلا کیا ہے؟ اللہ پر ایمان. نمبر دو، اللہ کے فرشتوں پر ایمان. نمبر تین، اللہ کی کتابوں پر ایمان. نمبر چار، اللہ کے رسولوں پر ایمان. نمبر پانچ، آخرت کے دن پر ایمان. اور نمبر چھ، تقدیر پر ایمان، تقدیر کی اچھائی ہو یا برائی ہو، جو بھی اچھا یا برا، تقدیر پر ایمان رکھنا. یہ چھ ارکان ہیں، اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، بچوں کو یاد بھی کرانا چاہیے. ترتیب سے آپ یاد کر سکتے ہیں، سب سے پہلے کون؟ اللہ. اللہ نے کس کو بھیجا؟ فرشتوں کو. کیا دے کر؟ کتاب. کس کے پاس؟ رسول کے پاس. کیا بتانے کے لیے؟ آخرت بتانے کے لیے. پانچ ایک ساتھ آیا. اللہ نے فرشتوں کو بھیجا، فرشتے کو بھیجا، رسول کتاب دے کر، رسول کے پاس، آخرت بتانے کے لیے. پانچ ایسے آسانی سے آپ یاد کر سکتے ہیں، پانچ یہ، اور ایک بچ جاتا ہے اس میں، تقدیر.